یہ واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صحابہ اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے، یہاں نبی کی مدد سے مراد نبی کے دین کی مدد ہے، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ اس عمل کو اپنی مدد سے تعبیر بھی کرتے ہیں اور نبی کی مدد سے بھی، تو بھلا اللہ کی کون مدد کر سکتا ہے بھائی؟ ان تنصر اللہ ینصرکم، اے ایمان والو اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کو اپنا دین اتنا محبوب ہے کہ دین کی مدد کرنا یہ اللہ ہی کی گویا مدد کرنا ہے، اس میں ترغیب ہے۔ کچھ زکام ہو رہا ہے تھوڑا سا۔ تو دین کی مدد کیسے ہوتی ہے؟ کوئی بھی وہ ذریعہ جس سے ہم دین کو دنیا میں غالب کرنے کی کوشش کریں، چاہے وہ جہاد کے موقع پہ جہاد ہے، تبلیغ کے موقع پہ تبلیغ ہے، دینی مدارس کو پروموٹ کرنا۔ یہ جو لبرل اور سیکولر لوگ ہیں خاص طور پر جو حکمرانوں میں، ان کو دینی مدارس کبھی بھی نہ اچھے لگے ہیں نہ لگتے ہیں اور نہ قیامت تک اچھے لگیں گے۔ ان کو دنیا کا جو سب سے فضول ترین طبقہ ہے وہ مولویوں کا طبقہ لگتا ہے، سمجھ رہے ہو؟ تو دینی مدارس کو سپورٹ کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ بولو بھائی، ان لوگوں کی جو دین سے محبت کرتے ہیں۔ اگر یہ دینی مدارس میں کام کرنے والے علماء ختم ہو گئے، یعنی مدرسے ختم ہونے سے ظاہر علماء ختم ہوں گے، تو پھر یہ دین کی باگ ڈور لبرل لوگوں کے ہاتھ میں آ جائے گی، پھر وہ زمانے کے حساب سے دین میں کاٹ چھانٹ کریں گے، کیونکہ یہ خود تو قربانیاں دیتے نہیں ہیں، تو یہ اس دین کو پسند بھی نہیں کرتے جس میں قربانیاں دینی پڑیں۔ اس دین میں پھر کل پرچے کے لیے روزہ چھوڑنے کی اجازت بھی ہو جائے گی، ان کا فتویٰ آئے گا کہ کل پیپر ہے تو روزہ، کیا خیال ہے بھائی، چھوڑ دیں، بہت ساری چیزوں کی گنجائش مل جائے گی۔ تو یہ جو مسئلہ ہے، صدیوں سے ہمارے دینی مدارس میں علماء صلحاء کا سلسلہ چلا آ رہا ہے، اور یہ سارا نسب روحانی کہاں سے جا کے ملتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ میں حدیث میں اپنا نسب بیان کر سکتا ہوں نبی تک، میں قرآت میں بیان کر سکتا ہوں نبی تک، میں فقہ میں بیان کر سکتا ہوں نبی تک، میں جو ہے قرآن میں بیان کر سکتا ہوں نبی تک اپنا نسب۔ جتنے صرف میں نہیں، دینی مدارس میں جتنے بھی لوگ علم حاصل کر رہے ہیں، ان کے استاذ، پھر استاذ کے استاذ، پھر استاذ کے استاذ، یہ سارے سلسلے کہاں سے جا کے ملتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سینہ بسینہ چلا ہے علم، صرف کتابوں سے نہیں بلکہ رجال سے، افراد سے سینہ بسینہ چلا ہے۔ ہاں گمراہی بھی پھیل رہی ہے مدارس میں، کچھ جاہل لوگ بھی آ جاتے ہیں، کچھ غلط لوگوں کو گائیڈ کرنے والے لوگ بھی ہیں، وہ تو میں نے بتایا کہ دنیا میں ہر جگہ اچھے لوگوں کے ساتھ برے لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن خیر الحمدللہ غالب ہے۔ خیر کیا ہے؟ غالب ہے۔ تو اس طرح یاد رکھو، دینی مدرسوں کو سپورٹ کرنا یہ بھی کس کی ذمہ داری ہے؟ عوام کی، اور یہ بھی اللہ ہی کی مدد کے مترادف ہے۔ آج حکومتوں نے مدارس میں اتنی سختی کر دی ہے کہ مدرسوں کو چندہ دینا ایک مصیبت بن چکا ہے، اکاؤنٹ میں تفتیش شروع ہوتی ہے، مدرسوں سے آگے پوچھا جاتا ہے اتنے پیسے کیوں آئے تمہارے پاس، یہ کہاں سے آئے، خام خام میں تنگ کرنا۔ یہ پچھلی حکومت بھی کر رہی تھی اور اس حکومت میں بھی ایسا ہو رہا ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ پتہ نہیں بیرونی دباؤ ہے یا کیا ہے، اس بحث میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم نے اپنے مذہب سے محبت کرنی ہے تو ان مذہبی اداروں کو بچانا کس کی ذمہ داری؟ ہماری۔ تو ان مسجدوں کو، ان مدرسوں کو، اور قرآن میں اللہ نے جہاں بھی جان سے جہاد کا حکم دیا وہاں مال کا بھی حکم دیا ہے، کیونکہ پیسوں کے بغیر کام نہیں ہوتا، دنیا کا اصول ہے یہ۔ تو جیسے جہاد کی جب موقع ہو تو جان بھی پیش کرنی ہے اور مال بھی دینا ہے، تو ایسے ہی یاد رکھو دین کی تبلیغ میں جان بھی خرچ ہوتی ہے ساتھ ساتھ مال بھی خرچ ہوتا ہے۔ اب یہ تبلیغ والے بیرون ملک جاتے ہیں تو ٹکٹ پہ پیسے تو خرچ ہوتے ہوں گے نا، نہیں آ رہی بات، پیسے بھی تو لگتے ہیں،
تو جان بھی مال بھی، تو دینی مدرسوں میں جان بھی لگتی ہے اور مال بھی. آپ کہہ سکتے ہیں تبلیغ والے تو جب تبلیغ میں نکلتے ہیں تو اپنا پیسہ لگاتے ہیں، تو مدرسے والے بھی اپنا پیسہ لگا دیں. بات نہیں آ رہی سمجھ؟ تو دینی مدارس بھی کیا کریں، وہیں کے علماء خود اپنا پیسہ لگائیں. تو یاد رکھو تبلیغ میں سال میں، زندگی میں ایک دفعہ سال کے لیے نکلیں گے یا سال میں چار مہینے کے لیے نکلیں گے، باقی سال وہ کمانے کو دیتے دے ہیں. کسی کی دکان ہوگی، کسی کا بزنس ہوگا، کسی کا کاروبار ہوگا، لیکن دین کے علم کے لیے جب انسان اپنے آپ کو وقف کرتا ہے تو علم دین حاصل کرنے کا جو ٹائم ہے یہ 8 سال کم از کم ہے، دن رات. اس میں طالب علم کے پاس کمانے کا ٹائم نہیں ہوتا. اور علم حاصل کرنے کی جو بہترین عمر تھی جوانی، جس میں وہ کوئی فن سیکھ سکتا تھا، ڈاکٹر بن سکتا تھا، انجینئر بن سکتا تھا، کچھ بھی بن سکتا تھا نا، وہ ساری عمر لگا دی اس نے علم دین میں. اب وہ دنیا کے اکثر کسی کام کا، بولو بھائی، نہیں رہتا. اس سرٹیفکیٹ کی بیس پہ وہ بیچارہ کہیں چپڑاسی بھی نہیں لگ سکتا، اور اگر لگ سکتا بھی ہو تو چپڑاسی ہی بننا تھا، تو 8 سال یہ پڑھنے کی کیا ضرورت تھی؟ بہت مشکل ہے بھائی. پھر اس پڑھائی کو ڈیلیور کرنے کے لیے، کیونکہ میں تو مشاہدہ کر کے آیا ہوں نا مدرسوں میں، اب بھی جاتا ہوں مدرسے میں، تو اس کو پڑھانے کے لیے مغرب سے عشاء تک مطالعہ، بڑے مشکل مضامین ہیں وہ، پھر عشاء کے بعد مطالعہ اسٹڈی کرنا کہ کل پڑھانا کیا ہے، پھر دوپہر سے لے کے کسی مدرسے میں 4 بجے تک، صبح سے لے کے کسی مدرسے میں 4 بجے تک کی ترتیب ہے، ورنہ 1 بجے تو کم از کم ہے. تو صبح 7 بجے سے لے کے 1 بجے تک کیا کرتے ہیں، مدرسوں میں پڑھاتے ہیں، اور پھر شام کو مطالعہ اسٹڈی. پھر اس کے علاوہ بھی جو زیادہ محنتی علماء ہیں وہ اس کے بعد بھی ٹائم دیتے ہیں. تو ہمارے پاس، زیادہ تر علماء کے پاس کمانے کا موقع نہیں ہوتا، ہوتا ہی نہیں ہے. یہ اس دین کے لیے بڑی قربانی ہے، غیر مسلموں میں اس کا تصور نہیں ہے. میں دیکھتا ہوں مدرسوں میں کئی کئی کتابیں پڑھانے والے بڑے بڑے قابل، بہت تھوڑی تھوڑی تنخواہوں پہ گزارا کر رہے ہیں. تو جب وہ دین کے کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتے ہیں تو ان کے پاس پھر کمانے کا موقع نہیں ہوتا. تو ایسے لوگوں کو تلاش کر کے ان کے ساتھ تعاون کرنا، تاکہ یہ دین کی خدمت میں مشغول رہیں اور ان کی توجہ کمانے کی طرف نہ جائے، یہ بھی کس کی ذمہ داری ہے؟ عوام کی ذمہ داری ہے، تاکہ وہ دین کے کام میں بے فکر ہو کے لگے رہیں، ان کو یہ ٹینشن نہ ہو کہ، کیونکہ مدرسوں میں اب تک جو تنخواہوں کا ریشو ہے نا وہ اتنا تھوڑا ہے کہ گورنمنٹ کا جو بالکل ایک تھکا ہوا ملازم ہوتا ہے نا، اس کی تنخواہ بھی ایک شیخ الحدیث سے عموماً زیادہ ہوتی ہے، جو مدرسے میں سب سے بڑا عہدہ سمجھا جاتا ہے. دین کی مدد میں کیا ہے؟ دینی مدرسوں کے ساتھ تعاون کرنا. ہمارے ایک جاننے والے تھے، ایک مدرسے میں پڑھا رہے تھے، 2007 میں ان کی 4000 تنخواہ تھی اور 2 بیویاں تھیں ان کی. چلو خیر، بیویاں تو ان کا اپنا ہیڈک ہے، وہ تو وہ مدرسے والے کہہ سکتے ہیں بھائی ہم تو تنخواہ دیں گے، اب تم نے 2 کی ہیں 4 کی ہیں، ہمارا ہیڈک تھوڑی ہے. اس میں تو ٹھیک ہے کہ 2 ہوں 4 ہوں ہی ان کا، لیکن اتنی تو دو، کم از کم ایک کو تو پال سکے وہ. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں، ایسا نہ ہو مدرسے کے بعض اساتذہ کہیں چلو 4 کی ہے تو پھر 4 کے حساب سے تنخواہ ملنی چاہیے. تو وہ اتنی غربت میں 4000 ان کی تنخواہ، ان کے بچے بھی، 2 بیگمات بھی. تو میں نے کہا یار اس میں کیسے گزارا کرتے ہو؟ اور محتمم ٹھیک ٹھاک مالدار، چندے کے پیسے الگ آ رہے ہیں، تعویذ گنڈوں کے الگ، دبا کے کما رہا ہے، اور استاذ کو کیا دے رہا ہے؟ 4000. کہنے لگے کہ یار میں صبح ناشتے میں دودھ کی چائے نہیں پیتا، قہوے میں رات کی بچی ہوئی روٹی ڈبو کے کھاتے ہیں ہم لوگ. ڈبو کے کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے، آپ کو پتا ہے. تو وہ قہوے میں رات کی سوکھی روٹی ڈبو کے کھاتے ہیں، اور اسی طرح زندگی. ایک کمرہ ہے، اسی میں پارٹیشن کر کے 2 کو رکھا ہوا ہے، وہ گھر ہے ان کا. کچھ دن تو بیچارے نے صبر کیا، اس کے بعد چھوڑ چھاڑ کے کسی یونیورسٹی میں پروفیسر لگ گئے وہ. ظاہر ہے کہ نہیں کیسے گزر، ہر آدمی میں پھر ایسا توکل تھوڑی ہوتا ہے. تو ایسے قابل استاذ کو بھگانے کا گناہ کس کو ہوگا؟ محتمم کو. وہ پھر ایسے عجیب عجیب سے استاذوں کو لے آتا ہے. ایک اور
مانسہرا میں کہیں ایک اس قابل عالم تھے، اتنے قابل میں حیران ہو گیا، بہت قابل تھے. میں نے کہا آپ اتنے قابل آدمی ہو، آپ کو تو کسی بڑے مدرسے میں حدیث پڑھانی چاہیے تھی. انہوں نے کہا میں نے پڑھائی تھی، پورے سال میں پڑھاتا رہا، محتمم نے جو مجھے تنخواہ دی نا سال کے بعد وہ اتنی تھوڑی تھی کہ میری مرغیوں کا خرچہ بھی اس سے پورا. اس طرح کے الفاظ سے مجھے پورے بھی یاد نہیں، پرانا واقعہ ہو گیا. کہہ رہے میں نے کہا یار میں نہیں پڑھا سکتا بھائی، یا تو تیرے پاس پیسہ ہی نہ ہوتا، پیسہ تو بہت آ رہا ہے تیرے پاس. نتیجتاً کہتے ہیں میں چھوڑ کر گورنمنٹ کی کسی جاب میں چلا گیا، جاب کر رہے ہیں وہ، تو سارا علم کیا ہو گیا، ضائع ہو گیا. تو ایسے بڑے بڑے قیمتی ہیرے نکلتے ہیں تو ان کے وہ کوئی نظام ہی نہیں ہے، تو کچھ تو ہونا چاہیے. تو یہ دینی مدارس کے ساتھ تعاون کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ ہم سب کی، میری بھی آپ کی بھی. سر میں بار بار کہہ رہا ہوں آپ کی، تو اس کا مطلب میری نہیں ہے، میری بھی ہے اور آپ کی ذمہ داری بھی ہے. اسی طرح ایسے علماء جو دین کے لیے اپنے آپ کو، جنہوں نے وقف کیا ہوا ہے، تو آپ جا کے ان کو تلاش کریں، دیکھیں کہ واقعی اگر وہ غریب ہیں تو آپ ان کے ساتھ تعاون کریں تاکہ وہ مستغنی ہو کر دین کی خدمت کریں. اور ایسے طلبہ بھی ہوتے ہیں دینی مدرسوں میں جو بڑے ذہین ہوتے ہیں لیکن محنتی ہوتے ہیں، مگر یہ کہ ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے. تو ایسے طلبہ کو دینی مدارس کے تلاش کرنا کہ بھائی یہ جب تک یہ پورا عالم بن کے اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو جاتا، اس کا کوئی ذریعہ آمدن نہیں ہو جاتا، اس وقت تک اس کی ذمہ داری کس کی ہے؟ ہماری. تو تاکہ یہ طالب علم پیسوں کے معاملے میں بے فکر ہو کے، ہر ایک کے ساتھ نہ کریں کیونکہ بعض بگڑ بھی جاتے ہیں، جب دیکھتے ہیں فری پھوکٹ میں آ رہا ہے تو پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یار بس کھاؤ مفت، جب منہ کو لگ جاتا ہے نا. تو اس کے جہاں فائدے ہیں وہاں بہت زیادہ تر اس کے نقصانات کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، سائڈ افیکٹ اس کے زیادہ ہیں. تو یہ تجسس کر کے، تحقیق کر کے. میرے ساتھ ایسا ہوا، بعض طلبہ کو میں نے تعاون کیا، کچھ تو اچھے نکلے الحمدللہ، وہ پڑھنے میں لگے رہے، اور کچھ کی ایسی رپورٹ آئی کہ وہ پھر رپورٹوں سے اندازہ ہوا کہ یہ بگڑ رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں، ان میں لالچ پیدا ہو گئی ہے. تو اگر ایک عالم میں لالچ پیدا ہو جائے تو وہ تو تباہی ہے پھر معاشرے کے لیے. تو ایسا بھی نہ ہو کہ استغنا خراب ہو جائے اس کا. تو یہ سب چیزیں، تو اللہ نے کیا فرمایا، اللہ تنصروہ. اسی طرح یاد رکھو اللہ کی مدد میں یہ بات بھی داخل ہے کہ علماء کے بیانات کو پروموٹ کرنا، سوشل میڈیا کے ذریعے کام کرنا، یہ بھی، کیونکہ یہ بہت بڑا طاقتور ذریعہ ہے، آج بہت طاقتور ذریعہ سوشل میڈیا. آپ لاکھوں تک اپنی بات لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. تو اس کے ذریعے بھی ہے، پھر درس قرآن کی محفلیں منعقد کروانا، یہ تمام چیزیں، جس چیز کا بھی انسانیت کو فائدہ ہو اور اس میں مذہب پروموٹ ہوتا ہو، یہ تمام چیزوں کو اللہ کیا کہتا ہے، میری مدد. یہ کس کی مدد کر رہے ہو؟ کیونکہ اللہ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ اپنے دین سے.